السلام علیکم، نیوز الرٹ کے ساتھ میں ہوں عادیہ ناز. 18 اکتوبر 2007 کو کارخاص کے مقام پر ایک واقعہ پیش آیا تھا جب محترمہ بینظیر بھٹو کے قافلے کے اوپر اٹیک کیا گیا تھا. اس حملے میں متعدد افراد جو ہے وہ جان بحق ہوئے تھے اور کچھ زخمی ہوئے تھے. آج میں جس مقام پر موجود ہوں یہ کراچی کی مشہور شاہراہ طارق روڈ ہے اور یہاں پر شاپنگ سینٹرز ہیں جہاں پر لوگ شاپنگ کے لیے بڑی تعداد میں آتے ہیں. لیکن آپ میرے بیک پر دیکھ سکتے ہیں اس وقت میں جن کے ساتھ موجود ہوں یہ خان ہیں، یہ خان بھابا ہیں جو کہ 18 اکتوبر 2007 کو ہونے والے بلاسٹ میں جنہوں نے اپنی آنکھیں کھو دی تھی، بینائی کھو دی تھی. ان سے ہم جانیں گے کہ اس کے بعد سے یہاں پر یہ جب موجود ہیں تو کس لیے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں سر؟ ٹھیک ہے. اچھا مجھے بتائیے گا، اس وقت تو ایک ہڑبونگ سی مچ گئی ہوگی جب اٹیک ہوا تھا، آپ کہاں پر تھے؟ میں اسی ٹائم پر وہاں تھا، ایک میڈیا والا تھا وہ بھی مار گیا تھا میرا سامنے، میڈیا والا کا 12-13 آدمی اور مار گیا تھا. یہ 65-60 سے قریب زخمی ہوا. میرے کو وہاں جو ہے الٹیاں کو تھوڑا دھواں لگا تھا، مینال تو اس میں مارا ہے، بھاگا ہے، یہ پل تک آیا. پل تک جب آیا وہاں سے جب گھر آیا، گھر میں جو ہے کچھ بول نہیں سکتا تھا، یہ الٹے انکا جو ہے اس ٹائم پر نظر چلا گیا تھا، لیکن نہیں گھر والوں کو بتا سکتا، نہیں کوئی رشتے دار کو بتا سکتا تھا. پھر میں نے جھوٹ بول کے آپریشن کرایا. آپریشن کر کے اسی ڈاکٹر نے میرے کو بولا یہ رگیں ختم ہو گیا، نہیں ہو سکتے تمہارا کام. پھر جو ہے اس لوگ نے میرے سے بڑا پوچھا، میں نے جواب نہیں دیا، نہیں گھر والوں کو دیا، نہیں بھائیوں کو، نہیں رشتے داروں کو، کسی کو بھی جواب نہیں دیا. میں نے بولا ایسے خراب ہو گیا. ابھی جو ہے سا یہ کارخان میں یہ سارا کام میرا ساتھ ہوا. پھر اس کے بعد میں آیا تھا، رشتے دار تھا، سب کچھ ہے میرا، میں کسی سے بیچ نہیں مانگتا تھا. ایسے سوچا تھا، میں نے بولا یار کیا کرو. ابھی یہ پیپسی کٹیا میں نے لگایا تھا، یہ قبرستان کا طارق روڈ قبرستان ہے، سوسائٹی قبرستان کے پاس. بڑا تکلیف میں نے یہاں گزارا. کوئی آتا تھا بولے اٹھاؤ، کوئی بولتا تھا کیمسی والا بولتا تھا، کبھی کون بولتا تھا، کبھی کیا. پر وہ ابھی تک وہ تکلیف میں برداشت کر رہے، کسی گھر سے مانگتے نہیں. آپ یہاں پر بابا یہ جو کیبن آپ نے لگایا ہوا ہے کولڈ ڈرنک بیچتے ہیں، کیوں بیچتے ہیں؟ آپ کے بچے نہیں ہیں؟ 3 بچے ہوں، الگ الگ ہیں ہم لوگ. ٹھیک ہے. نہیں اس کا ساتھ واسطہ رکھتے ہیں، نہیں وہ میرا ساتھ اتنا. تو آپ یہ سب کرنے پر کیوں مجبور ہیں؟ مجبور ہے کسی رات کا، میرے کو کل بولیں گا میں نے اس کو روٹی کھلایا، اس کو پیسہ دیا، اسی سے وہ وجہ سے میں اپنا رزق پکڑ لیں. بالکل کسی کا محتاج نہیں ہونا چاہتے. اچھا اس کے علاوہ مجھے یہ بتائیے گا کہ محترمہ کے آپ جالے ہیں، محترمہ کو آپ پسند کرتے ہیں؟ بالکل، میں اس کو باپ کو بھی اس کو بھی پسند کر رہا تھا، اس کا بیٹا کو بھی کر رہا تھا، وہ بیٹا اس کا نہیں، ابھی وہ میرے کو پسند نہیں آ رہے. اچھا دن میں آپ کتنا کما لیتے ہیں بابا؟ دن میں اس میں یہی ہے، میرا خرچہ نکل جاتا ہے، یہی کرتا ہوں وہ ہوتا ہے بس. صحیح. کبھی کریٹ نکل گیا 300 روپے مل گیا، کبھی آدھا کریٹ نکل گیا 150 روپے مل گیا. تو بابا کبھی آپ کو لوگوں نے چیٹ کرنے کی کوشش کی، آپ کے ساتھ فراڈ کرنے کی کوشش کی کہ آپ کو غلط پیسے دے دیے؟ ہاں دو آدمی نے کرا، ایک 500 کا نوٹ میرا پاس ابھی تک لگا پڑا ہے. اچھا وہ نقلی تھا؟ نقلی نہیں تھا، اصلی تھا. وہ جو ہے پیچھے سے قید اعظم کا پٹو نہیں تھا، اس کو پڑھ لیا، وہاں چنگم لگایا تھا. اچھا ہاں وہ سیم ابھی بھی میرے پاس پیٹی میں پڑا ہے، میں نے چلایا نہیں، کسی کو دیا نہیں. اس بات سے میں نے بولا اس گناہ میں میں آ جائیں گا، اس نے میرے کو. ٹھیک ہے. ابھی پڑا ہوا آپ کے پاس؟ گھر میں ہے، یہاں نہیں ہے. اچھا یہ کیسے پھر مینیج کرتے ہیں، کتنا مشکل ہوتا ہے آپ کے لیے یہ سب کرنا؟ یہ جو ہے میں خود جا کے خریدتے ہیں، خود لاتے ہیں، خود رکھتے ہیں، کسی کو ہاتھ لگانا نہیں دیتے. اس بات سے یہ بوتل جا کے پیچھے کر دیتے ہیں میرے سے، پھر میں غلط بوتل کھول دیتے. ٹھیک ہے. ایسے اندازے سے سب کام جو ہے میرا اندازے سے، نوٹ بھی اندازے سے ہے. صحیح. اچھا تو آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ آپ نے 7 اپ کس طرف رکھی ہے، آپ نے پیپسی کس طرف رکھی ہے؟
یہ آگے جو ہے مرنڈا رکھے اوپر پلاسٹک کا, ساتھ میں جو ہے جیو ہے, جیو کا ساتھ پکولا ہے, پکولا پکولا کا ساتھ جو ہے یہ سیون اپ ہے, اس طرح پیپسی ہے, پیپسی کا ساتھ سلیس جو ہے اس کا پاس سٹنگ ہے, اس کے بعد جو ہے سیون اپ ہے. نیچے جو ہے ایسے لینڈ سے لگایا, پہلے پیپسی آ رہی اس طرف سے, اس طرف سے پھر سیون اپ ہے, آگے مرنڈا ہے, آگے پانی ہے, پھر نیچے ایسے جو ہے ڈیو ہے, سلیس ہے, آگے اسٹنگ ہے, اس سے آگے نسلی کا پانی ہے. نیچے جو ہے یہ ایک طرف سے ڈیو رکھ لیتے, پانی رکھ لیتے, نسلی کا گھر پینا رکھ لیتے, دوسرے طرف میں یہ ڈیڑھ لیٹر ڈیو پیپسی یہ چھوٹے بوتل رکھ لیتے. ٹھیک ہے, آپ پراپر حکمت عملی کے تحت کرتے ہیں سب؟ ہاں, کسی کو نہیں دیتے. اچھا, ابھی ابھی مجھے ایک سلائس جوس نکال کے دیں. بالکل, میں نے خان بابا سے جو ہے وہ سلائس جوس نکالنے کا کہا ہے, اور اب آپ کیمرے کی آنکھ سے دیکھیں گے کہ خان بابا جو ہیں وہ کس طریقے سے خود اپنے ہاتھوں سے سلائس جوس جو ہیں وہ مجھے نکال کر دے رہے ہیں. بالکل آپ دیکھیے, یہ دیکھیے, بالکل اگزیکٹلی میں نے جو چیز مانگی انہوں نے مجھے دے دی. اور اسی طریقے سے میری آپ احباب سے بھی جو کہ یہاں پر آتے ہیں اور ان سے کولڈ ڈرنکس یا کچھ بھی خریدتے ہیں, پانی خریدتے ہیں, ان سے میری گزارش ہے کہ بجائے چیٹ کرنے کے ان کے ساتھ جس طریقے سے وہ اپنی ایمانداری کے ساتھ دیکھیں, جو چیز میں نے مانگی وہ مجھے پرووائڈ کی, اسی طریقے سے جس طرح جتنے پیسے وہ آپ سے مانگتے ہیں آپ کا فرض ہے کہ ایمانداری کے ساتھ ان کو دیجیے. اچھا, کیا کہنا چاہیں گے ایسے لوگوں کو جو کہ کبھی کبھار چیٹ بھی کر جاتے ہیں؟ اس کو میں کچھ بھی نہیں بول سکتے, اوپر والا خود پیسہ لگاتے ہیں. صحیح, میں یہی بولتے اوپر والا خیر وہی ساتھ دیں گا میرا. اچھا, حکومت سے کوئی مطالبہ کریں گے آپ؟ حکومت کیا کریں گے, حکومت بولے یہاں سے ہٹ جاؤ, بھیک مانگو, یہی بولتے ہیں. کبھی کے ایم سی والا آتے, کبھی دوسرے آتے, بولے یہاں سے ہٹ جاؤ. یہ کسی ایسے غریب آدمی کو مزدوری کرنا دیتے نہیں. بالکل, آپ نے دیکھا آج کل ایک وبا ہے کہ غیر قانونی تجاوزات کے خلاف جو ہے وہ آپریشن جاری ہے. یہ وہ شخص ہیں جن کے ساتھ اس وقت میں موجود ہوں, جنہوں نے بجائے اس کے کہ بھیک مانگیں اور کسی کی مدد لیں, بغیر کسی کی مدد کے وہ محنت مزدوری کرنا چاہتے ہیں, رزق حلال کمانا چاہتے ہیں, اور سب سے بڑی بات کہ اپنی اولاد کے اوپر بھی بوجھ نہیں بننا چاہتے. تو ایسے شخص کو حکومت کو بھی چاہیے کہ وہ سپورٹ کریں, بجائے اس کے کہ وہ ان کا یہاں سے ٹھکانہ جو ہے وہ تبدیل کر دیں یا ان کو یہاں سے ہٹانے کی کوشش کریں, ان کو چاہیے کہ ان کو باقاعدہ کوئی جگہ فراہم کر دیں جہاں بیٹھ کر جو ہیں وہ اپنا روزگار کما سکیں. آدیا ناز کو دیجیے اجازت, اللہ نگہبان.